खसाइस कुबरा में सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान है, जिल्द नंबर 2 है, सफा नंबर 101 और 100 पर इसका जिक्र है। यह हदीस शरीफ मुसन्नफ इब्न अबी शैबा में भी है, मुस्नद अबी याला में भी है, और इसके अलावा बहकी में भी है, मुस्नद बज़ार में भी है। हजरत अनस बिन मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, ज़करू रजुलन इंदन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा ने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदे का जिक्र किया। फज़करू कुव्वतहु फिल जिहाद वज्तिहाद फिल इबादत, कुव्वतहु फिल जिहाद वज्तिहादी फिल इबादा। सहाबा सरकार के सामने उस बंदे की बड़ी तारीफ कर रहे हैं, कहते हैं जिहाद बड़ा करता है और फिर इबादत बड़ी करता है, मुजाहिद भी चोटी का है और परहेजगार भी चोटी का है। अब दौरे सहाबा है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बात हो रही है, आखिर एक शख्स मुजाहिद है तो वो सरकार से दूर क्यों है, चोटी का परहेजगार है तो सरकार के पास आके बैठता क्यों नहीं। सहाबा ने जब बड़ी तारीफें की कि सरकार अजीब इंसान है, वो बड़ा ही परहेजगार है और फिर मुत्तकीनी मुजाहिद भी बड़ा है, जिहाद भी बड़ा करता है और नमाजें भी बड़ी पढ़ता है। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना, अभी रद्द अमल जाहिर नहीं किया था, तो इत्तिफाक यह है कि वो आदमी मजलिस के करीब आ गया जिसका तज़किरा हो रहा था। इज़ा हुम बिर्रजुल मुक़बिल, बस आगे की तरफ बढ़ रहा था। तो अब दूर से जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा तो सहाबा ने कहा, यही है वो जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, कमाल दर्जे का इंसान है, बड़ी इबादत करता है और बड़ा ही मुजाहिद है। फ़क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नी ला अरा फी वजहिही सफ़अतम मिन शैतान, सहाबा इसके चेहरे पर तो शैतान की फटकार नजर आ रही है। तुम कहते हो सूफी बड़ा है और मुजाहिद बड़ा, सफा कहते हैं गर्दो गुबार को, फरमाया शैतानी गुबार, इसके चेहरे पे नहूसत है, लानत है इसके चेहरे पर और धुतकारा हुआ इसका चेहरा है, और तुम कहते हो कि यह इबादत बड़ी करता है। अब सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म अपना इल्म है, सहाबा ने जो जाहिर देखा था वो बयान कर दिया। मेरे नबी अलैहिस्सलाम जानते हैं कि अंदर से बेड़िया कितना है, ऊपर नमाज का गिलाफ चढ़ाया हुआ है, ऊपर रोजे की चादर ली हुई है, ऊपर जिहाद का आड़ उसकी बनाई हुई है। अब मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फलम्मा दना, देखा जब वो करीब आया वो शख्स, सल्लामा, सलाम कहा। अब नबी अलैहिस्सलाम सहाबा के सामने उसके दिल को खोल के पेश करते हैं। फला सहाबा सुनना, अब मैं तुम्हें बताता हूं। फ़क़ाल लहू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हल हद्दसत नफ्सुका बिअन्नहु लैसा फिल कौमि अहदुन खैरुम मिनका, दिल की बात बताओ, जब तुम यहां मजलिस में आए हो क्या तुमने दिल में यह नहीं कहा कि इस पूरी महफिल में मुझसे बढ़ के कोई परहेजगार नहीं? क्या तुमने दिल में नहीं सोचा इस बात को, यह बात तुमने दिल में नहीं कही? क़ाल नाम, कहता हां मैंने कही है। अब देखो वो महफिल जिसमें सिद्दीक़ उमर भी बैठे हैं, उस्मान और अली भी बैठे हैं, जिसमें सहाबा किराम अलैहिम रिदवान है, खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हैं, और वो दिल में कह रहा है इस पूरी महफिल में मुझसे बढ़ के कोई परहेजगार नहीं, जितना मैं परहेजगार हूं। यानी उसको अपने दिल में जो ख्याल आया है और जो गुलाबी तकवा उसका था और जो बातिन का मरीज था, यह नबूवत का कमाल है कि ये सिर्फ जाहिर नहीं देखती, बातिन खोल के बयान कर देती है। सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैब की खबर दे दी और सहाबा जो से मुतासिर हुए थे उनको बता दिया कि यह है जिसको तुम कह रहे हो कि इबादत बड़ी करता है और जिहाद बड़ा करता है। इससे बढ़ के बदबख्त कौन है कि जो अल्लाह के नबी से अपने आप को बड़ा समझता है, अल्लाह के नबी के खुलाफा से अपने आप को बड़ा समझता है। इतना घमंड है उसको अपने तकवे का, अपनी परहेजगारी का, कि वो इस अंदाज में सोच रहा है और दिल में बोल रहा है कि ये सारे फजूल बैठे हैं माज़अल्लाह, इनमें से कोई भी नहीं जो रातों को इतना जागता हो जितना मैं जागता हूं, और इनमें से कोई भी नहीं जो इतना परहेजगार हो जितनी परहेजगारी मुझे मुयस्सर है। अब जिस वक्त सैयद आलम नूर मुजस्सम शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह खबर दी तो साथ क्या हुआ, अब उस शख्स ने सुन लिया कि मेरे बारे में ऐसा कहा गया। अगर कुछ भी दिल में रोशनी होती तो फौरन गिर जाता, झुक जाता, तौबा करता, माफी मांगता कि मुझे नाजायज ख्याल आया,
میں جو کچھ کرتا رہا ہوں محبوب تم جانتے ہو، صحابہ مجھے اور سمجھتے ہیں لیکن تجھے میری حقیقت کا پتہ ہے، اس واسطے تم نے میرے چہرے کی پھٹکار کا بھی ذکر کر دیا، لیکن ابھی میرے مرنے میں تو ابھی یہ آخری لمحہ نہیں تھا، میری وقت تو باقی، تو میں ابھی توبہ کر لیتا ہوں۔ لیکن خارجیت ایک تکبر ہے، ایک غرور ہے، اللہ کے نبی کے مقابلے میں ایک اکڑ کا نام ہے، لہذا اس نے کوئی معذرت نہیں کی، اس نے کوئی اپنی طرف سے درخواست پیش نہیں کی اور فوراً بس سینہ تان کے محفل سے نکل گیا۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یقوم الیہ فیقتلہ، اب فیصلے سرکار کے ہیں، اس ذوالخویشرہ کے بارے میں کہہ دیا کہ اسے چھوڑ دو، تلوار حضرت عمر کے ہاتھ میں ہے، مگر اسے قتل نہیں کرنے دیا، لیکن اب فرما کون ہے جو اس بندے کا سار اتارے؟ کس کا؟ جسے صحابہ نے عابد و زاہد کہا، جسے صحابہ نے بڑا مجاہد کہا، اور جو آیا تو سرکار نے دل اس کا بتا دیا، چہرے پر جو پھٹکار تھی وہ بتا دی، اب وہ نکلا تو فوراً مسجد میں داخل ہو گیا، اب اس نے بارگاہ نبوت میں بیٹھنا پسند نہیں کیا، اس نے یہ پارٹیشن کرنا چاہیے، ادھر نبی بیٹھا ہے، میں رب کے دربار میں جا کے سجدہ کرتا ہوں، میرا اپنا رب ہے، میرے اپنے تعلقات ہیں، وہ ادھر جا کے مسجد میں داخل ہوا ہے، ادھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا من یقوم الیہ فیقتلہ، کون ہے جو اٹھ کے جائے اور اسے جا کے قتل کر دے۔ لہذا سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر قام ابو بکر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھے، فن تالا کا گئے، فوجدہ یصلی، لیکن دیکھا وہ تو نفل پڑھ رہا ہے۔ اب دیکھو یعنی گلابی تقوی اور یہ ظاہری پرہیزگاری، سرکار سے معذرت نہیں کی اور نفل جا کے شروع کر دیے، اسے اس وقت بھی جو وقت نفل کا نہیں تھا، وقت سرکار کی بارگاہ میں توبہ کا تھا کہ معذرت کرتا، لیکن اس نے یہ ظاہر کیا کہ یہ اور ہے، رب کے دربار میں اپنا معاملہ رکھتا ہوں، میرا ڈائریکٹ تعلق ہے، میں نفل رب کے پڑھتا ہوں، اب وہ نفل پڑھ رہا ہے۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تو دیکھا کہ نفل پڑھ رہا ہے، تو اب سوچا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لوں کہ حالت نماز میں بھی مار دوں یا پھیرے سلام تو پھر ماروں، تو چھوڑ کے واپس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں پہنچ گئے، تو کہہ دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ تو وجدت یصلی، نماز پڑھ رہا تھا، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا آپ بیٹھ جائیں، ایکم یقوم الیہ فیقتلہ، کون ہے جو جائے اور اس کو قتل کر دے؟ فقام عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کھڑے ہو گئے اور گئے تو ابھی سلام نہیں پھیرا تھا، آ کے انہوں نے بھی کہہ دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس کو دیکھا ہے تو وہ تو نماز پڑھ رہا ہے، اگر حکم ہے اس کو اس حالت میں قتل کرنے کا، کیونکہ پہلے وضاحت نہیں ہوئی تو میں اس کو قتل کر دوں؟ آپ نے فرمایا ایکم یقوم الیہ فیقتلہ، اب کون ہے جو اس کو قتل کرے گا؟ اب فقام علی، حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ اب علی کھڑے ہوئے ہیں، فرمایا انت ان ادرکتہ، ہاں تم کر لوگے اگر تمہیں مل گیا تو۔ فذهبا، حضرت علی گئے، فواجدہ قد انصرفا، دیکھا سلام پھیر کے بھاگ بھی چکا ہے، اب دو اصحاب کے جانے پر نماز پڑھ رہا ہے، تیسرے پہنچے ہیں تو سلام پھیر کے غائب ہو چکا ہے، فراجا واپس آئے، فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ھذا اول قرن خرج من امتی، یہ پہلا سینگ ہے جو میری امت سے نکلا، یہ بندہ جس کو تم صالح سمجھتے رہے، جس کو تم مجاہد سمجھتے رہے، جس کے جہاد پر تم متاثر ہو گئے، یہ پہلا شیطانی سینگ ہے میری امت کے اندر۔ فرمایا لو قتلتہ مختلف اسنان بعدہ من امتی، اے علی اگر آج تم اس کو قتل کر دیتے قیامت کے دن تک میری امت میں دو بندوں کا بھی اختلاف نہ ہوتا، اختلاف آج ختم ہو جاتا، اختلاف آج مارا جاتا۔ تو اس میں حکمت تھی، تدبیر تھی، جس بنیاد پر یعنی اللہ کا طے شدہ قیامت تک کا نظام ہے کہ پہلے دو کے جانے تک وہ نماز پڑھ رہا ہے اور تیسرے کے جانے تک وہ پڑھ کے جا چکا ہے، یعنی قیامت تک جو ہمارا امتحان ہونا تھا اس کے پیش نظر رب ذوالجلال نے اسے اس انداز میں وہاں سے نکال دیا ہے۔ اب وہاں سے یہ سلسلہ شروع ہو گیا اور یہ خارجیت کا سلسلہ تقوی کی آڑ میں شروع ہوا، نمازوں کی آڑ میں شروع ہوا، لیکن بغض رسالت کا مرض
شروع سے پہلے دن میں موجود ہے، اور توہین رسالت کا دھندا سب سے بڑا ان کا منصوبہ ہے۔ اس پر نماز کا لیبل لگا لیں پھر بھی، روزے کا لگا لیں پھر بھی، جہاد کا لگا لیں پھر بھی، یا تبلیغ کا لگا لیں پھر بھی، وہ سارے غلاف ہیں۔ اندر جو کچھ ہے وہ یہ ہے جس کو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا ہے۔